آیت نمبر 8 جزاؤہم ان کا بدلہ عند ربہم ان کے رب کے پاس جنات عدن ہمیشہ رہنے والی جنت ہے تجری من تحتہا چلتی ہوں گی ان کے نیچے سے الانہار نہریں خالدین وہ رہیں گے فیہا اس میں آبدا ہمیشہ کے لیے رضی اللہ راضی ہو گیا اللہ عنہم ان سے ورضو عنہ اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے ذالکا یہ ہے لمن اس کے لیے خشیہ ڈرتا ہے ربہ اپنے رب سے ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے ان کا اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اپنے اللہ سے راضی ہو گئے یہ ان کے لیے بدلہ ہے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں۔